شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، کچھ دعائیں ایسی ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ آپ فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الہمی والحزنی والعجزی والکسلی والبخلی والجبنی وغلبتر رجال۔ ترجمہ، اے اللہ میں فکر، غم، عجز، سستی، بخل، بزدلی اور لوگوں کے غلبے سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔